بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میرا نام حکیم ظہور عالم ہے۔ میرا تعلق فتح پور شہر ضلع لیا سے ہے۔ ہم باپ دادا سے حکمت کے ذریعے تقریباً 60 سال سے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں۔ ہمارے ادارے کا نام اسلامی پنسار اسٹور ہے۔ اللہ تعالیٰ کے خاص کرم سے کافی مریض سے یاب ہو چکے ہیں۔ ہمارے پاس زنانہ مردانہ ہر قسم کے پیچیدہ امراض کا حل کیا جاتا ہے۔ پہلے تو صرف ادارے کی حد تک محدود تھا، پھر لوگوں کو دور دراز سے ہمارے اسلامی پنسار اسٹور پر آنا پڑتا تھا، اور اب لوگوں کی تکلیف کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے 1 سال پہلے یوٹیوب چینل ہربل حکیم کے نام سے بنایا ہے، جس پر آپ گھر بیٹھے ہمارے یوٹیوب چینل سے اپنے کافی امراض کا حل تلاش کر سکتے ہیں۔ پھر بھی اگر کوئی ایسا مرض ہو جس کے بارے میں آپ ہم سے پوچھنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر ہم سے رابطہ کریں، جس پر آپ کو مفت مشورہ دیا جائے گا۔ گھر بیٹھے آپ ہم سے آن لائن میڈیسن منگوا سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں تاکہ اس سے مزید لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ آج ہم آپ کو اپنی اس ویڈیو میں کرشی کمپنی کے توت سیاہ شربت کے فوائد اور استعمال کا طریقہ بتائیں گے۔ شربت توت سیاہ کرشی کمپنی کا گلے کے تمام امراض کے لیے نہایت نایاب چیز ہے۔ کرشی کمپنی کے شربت توت سیاہ کے فوائد کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستانی مشہور سنگر اور قوال راحت نصرت فتح علی خان کا ایک جملہ بہت مشہور ہوا تھا۔ راحت فتح علی خان نے بڑے محبت برے لہجے سے کہا تھا، سر سے سر ملا، توت سیاہ شربت صرف کرشی کا ہلا۔ شربت توت سیاہ کرشی کا گلے کی سوزش، تکلیف اور درد کو ختم کرتا ہے، ہر قسمی کھانسی کو ختم کرتا ہے، گلے کی سبب پیدا ہونے والی سب بیماریوں کو جڑ سے ختم کرتا ہے۔ گلے کی سب سے بڑی بیماری ٹانسز جیسے گلے کی گدودوں کا بڑھ جانا، اس کے کچھ عرصہ متواتر استعمال سے انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے ٹانسز جیسی بیماری بھی کرشی کا توت سیاہ شربت مکمل طور پر ختم کر دیتا ہے۔ توت سیاہ شربت ہر عمر کا فرد استعمال کر سکتا ہے۔ موسم سرما میں شربت توت سیاہ ہر گھر کی ضرورت ہوتا ہے۔ اکثر لوگوں کو ٹھنڈ اور کھٹی اشیاء سے گلے زیادہ خراب ہوتے ہیں، اس لیے اس کا استعمال بڑھ جاتا ہے۔ اکثر لوگوں میں آواز کے بیٹھ جانے کی بھی بیماری کا مسئلہ ہوتا ہے۔ کرشی کا توت سیاہ شربت اس کے لیے بھی بہت مؤثر دوا ہے۔ بچوں کے لیے 1 چمچ صبح و شام، بڑوں کے لیے 2 چمچ صبح و شام۔ بہتر رزلٹ کے لیے آہستہ آہستہ شربت کو چوسیں، تھوڑی زیادہ دیر گلے میں لگا رہے گا تاکہ جلد اپنا رزلٹ دکھائے۔ پرہیز کھٹی اور ٹھنڈی اشیاء نہ کھائیں، استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔